رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس قدر امت کے ساتھ رحمت کا معاملہ کرنے والے، ساری رات اللہ سے دعائیں کرتے رہے، صرف ایک آیت کی تلاوت کرتے رہے، ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اے اللہ تیرے بندے ہیں، اگر تو عذاب سے دو چار کرے تو تجھ سے کوئی پوچھ تو نہیں سکتا، لیکن اگر تو معاف کر دے تو تو نے کسی سے مشورہ تو نہیں کرنا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن کہتی ہیں، اللہ کس نے میرے لیے دعا کیجیے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہم اغفر لعائشہ، اللہ عائشہ کو معاف کر دے، ما قدمت، جو اس نے پہلے گناہ کیے، جو بعد میں سر رہا و علانیت ہے، اس کے ظاہر پوشیدہ. اور سیدہ عائشہ کہتی ہے، میں ہنس رہی تھی، لوٹ پوٹ ہو رہی، کہا عائشہ یہ دعا میں اپنی امت کے لیے ہر نماز میں مانتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کر رہے تھے، اللہم امتی امتی فبكى، اے اللہ میری امت کو معاف کرنا، اللہ میری امت کو معاف کرنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گئے. اللہ تعالیٰ نے جبریل امین سے کہا، اذهب الى محمد، جاؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وربک اعلم، حالانکہ اللہ کے تو علم نہیں تھے. جبریل امین آئے اور آ کر کہا کہ اللہ کا پیغام یہ ہے، اللہ کی طرف سے سلام بھی ہے، اور پیغام یہ ہے، انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، آپ پریشان نہ ہوئیے، ہم امت کے معاملے میں آپ کو راضی کریں گے، آپ کو پریشان نہیں کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لکل نبی دعوۃ مستجاب یدعو بها، ہر نبی کو اللہ نے دعا دی کہ تم دعا مانگو میں قبول کروں گا، لیکن میں نے جو مجھے موقع ملا میں نے دعائیں تو کی، لیکن ایک دعا میں نے سنبھال کے رکھی ہے، میں قیامت کو اپنی امت کے لیے کروں گا کہ اللہ انہیں بخش. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ مبارک یہ تھا، ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما وإن كان فيه إثم كان أبعد الناس منه. اگر اختیار دیا جاتا اللہ کی طرف سے کہ یہ چیز بھی لے سکتے اور یہ بھی، تو آپ وہ چیز اختیار کرتے جو امت کے لیے آسان ہوتی، شفقت کرتے ہوئے، رحمت کرتے ہوئے. اللہ عز و جلال سے دعا ہے زندگی کے ان تمام رویوں میں ہمیں بھی شفقت اور نرمی اور رحمت کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.